अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं आपकी टीचर आपको उर्दू पढ़ा रही हूँ। कल हमने सबक पढ़ा जिसका नाम है आजमाइश शरत है। उसको हम जारी रखते हुए आगे बढ़ेंगे। आप अपनी किताबें अपने सामने खोल कर रखें और नज़र रखें। आजमाइश शरत है, यहाँ से हमें शुरू करना है। ये सुनना था कि नौजवान की बीवी फूट फूट कर रोने लगी और उससे इल्तिजाएं करने लगी कि भैया तुम ही अपने दोस्त को बचा सकते हो। अम सुंद युस तोह पोरू पतमिस सबकस मज अत अम सुंद दोस्त यह करन जासूसी हिंस काम मुखबिर एज मुखबिर यह करन काम। यह आव अमिस अज खान यह यवान गछन अमिस यार दोस्तस निशन पन्निस निश। अम कर काम, अम वोन अमिस वुच खानदारनी परेशान। अम दोपस पोज पोज वन सा दलील क्या छ। अम दोपस दोपनसन अम वोनसन अम जनान अम सन हेत वदन वारिया ज़्यादा हेतुन अमिस निश वदन तो करनस इल्तिजा दोपनस ज़ुई हेकन पनुन दोस बचाइत। उसने कहीं जाकर अपने किसी पुराने दुश्मन को कत्ल कर दिया है। दोपनस तम सो गो कोतायथन तत कोरुन कुस्तायथन पनुन प्रोन दुश्मन कत्ल सु मोरन और उसका सर काट कर लाया है। तो तम सुन कालशन उन्मुत चटित यूर जो रात के अंधेरे में हम दोनों ने गड्ढा खोद कर आंगन में छुपा दिया है। युस अस त्रोव यथ आंगनस मज रात कितन कोर अस दफन तम सुन सु काल थो खटित। सरकारी मुखबिर ने खातून को दिलासा दिया कि घबराने की कोई बात नहीं और उल्टे पाँव अपने दोस्त की तलाश में जा निकला। तो अम कोर अमिस सरकारी मुखबिर यह अमिस दोस्त ते अंदस खानदारस अम कोर अमिसन अम दोपस कह छुन परवाय दितनस दिलासा विलासा तो द्राव पति तो लोगुन पनुन दोस्त छांडुन सो कत छु। इत्तेफाक से ही कुछ दिन पहले शहर में कत्ल की एक ऐसी वारदात हुई थी। दपन इत्तेफाकन गमज शहरस मज युथुई वाक़ा कमिस तान नफरस कत्ल तम सुन कोरमुत, जहाँ कोई कातिल मकतूल का सर काट कर ले गया था। तमिस पे कत्ल कोरमुत तो पत तम कल पानस सती निमुतन। मकतूल के वारिस खाते पीते लोग थे। यम अम सुन यह कत्ल कोरमुत अम सुन घरिक जान आबाद। उन्होंने कातिल का सुराख लगाने वाले को नकद इनाम देने की मनादी करा दी और पुलिस भी कातिल को तलाश करने में सरगर्म थी। अमि कर्मज काम यम जान आबाद यमो कर्मज काम युस हसा तम सुन कह ते मतलब सुराख लबे सु कातिल मालूम कर कुछ छु अस हसा दिमो तमिस नकदी इनाम। तो पुलिस तो यह कातिल छाड़नस मज सह तलाश करन सह वुचन आज सरगर्म अत मज कम कोरमुत यह कत्ल। इधर सरकारी मुखबिर को जब इस बात का इल्म हुआ तो उसे यकीन हो चला कि हो न हो ये काम उसी दोस्त ने किया है। दपन यपर सरकारी मुखबिर युंद गर आयो अमिस तमिस बास्यो तम दोप ना मे बासन मे यकीन पूरे यकीन मे यह काम कर्मच मेनी दोस्तन या तमी कत्ल कोरमुत। दोस्ती का रिश्ता क्या होता है ये बात उसने कभी सोची न थी। तम समझमुत यह दोस्ती हुंद रिश्त कूता रुत रिश्त यह क्या यह दोस्ती तम सोचमुत यह चनाचे। उसने अपने फ़राइज़ मनसबी और इनाम के लालच में पुलिस को खबर दी। दपन तम कोर पन फ़र्ज जानित सह मुखबिर तम ज़रूरी मालूम कर तो बे कोरन इनाम च लालच तो दिचन पुलिसस खबर और पुलिस के अमले को लेकर अपने दोस्त के घर की तरफ रवाना हुआ। तो तुलन अत पुलिस अमल पुलिस फोर्स तो गो पन्निस दोस्तस छाप त्रावने। रास्ते में उसने अपने दोस्त को घर की तरफ जाते हुए देखा। दपन वत वुच अमि दोस्त पनुन यह गसन घर कुन पकन। तो उसने पुलिस के अमले को कातिल की निशानदेही कराते हुए ये दरख्वास्त की वो इसे अपने दोस्त का सामना कराने की अजियत से बचाए रखे।
دَپان أمۍ ووٚن پُلیٖسَس دوٚپنَکھ ہُہ چھُ یِہوٚے یہِ چھُ قٲتِل یِہوٚے چھُ سُہ نفر تہٕ مگر یِمَن ووٚنُن دوٚپنَکھ مگر تُہۍ ہٲیزیو نہٕ أمِس میون بُتھ کینٛہہ مےٚ گژھِ نہٕ یہِ وٕچھُن کینٛہہ. یہ کہہ کر وہ ایک طرف کو چھپ گیا. دَپان یہِ ؤنِتھ گوٚو سُہ أکِس سایڈَس بیوٗٹھ کھٔٹِتھ ہیوٗ پانہٕ اور پُلیٖس نے نوجوان کو گرفتار کر کے تھانے پہنچا دیا. تہٕ پُلیٖسَن کوٚر یہِ نوجوان گرفتار تہٕ واتنووُن تھانَس پٮ۪ٹھ. تھانے دار اشتہاری ملزم کو دیکھ کر خوشی سے پھولے نہ سماتا تھا. دَپان یہِ تھاندار گوٚو واریاہ خۄش تٔمۍ ییٚلہِ یہِ مُلزِم وُچھ یہِ اشتہاری مُلزِم گوٚو وہ مُلزِم جس کے پکڑنے کے لیے اشتہار دیا گیا ہو. مطلب أمِس اوس انعام تہِ یہِ گوٚو زبردست خۄش یہِ وٕچھِتھ اور اس نے فوری طور پر تفتیشی عملے کو ملزم سے اقبال جرم کروا کر مقتول کے سر اور آلات قتل وغیرہ برآمد کرنے کا حکم دیا. دَپان أمۍ کٔر کٲم أمۍ دوٚپ أمۍ لٲج تفتیٖشی پنٛنِس عملس ووٚنُن دوٚپنَس یِم کٔرِہُن یہِ کرنٲیہُن اقبال جرم کوٚر تِمو مانروو تِمو سُہ پنٛنہِ طٔریٖقَس منٛز یِتھ پٲٹھۍ پُلیٖس کران چھُ تہٕ تٔمۍ کوٚر اقبال جرم تہٕ دوٚپنَکھ تُہۍ کٔرِو کٲم وۄنۍ أنِو أمۍ سٕنٛدۍ دیُتُن یِمن حُکُم دوٚپنَکھ أمۍ سُنٛد یہِ کَلہٕ کَتہِ چھُ سُہ أنِو باقٕے اوزار کَتہِ چھِس تہٕ تِم کٔرِو سا پیش تِم وٕچھِو سا کَتہِ چھِ. یہ سُن کر نوجوان نے جو کسی طرح بھی قاتل دکھائی نہیں دیتا تھا. دَپان یہِ بوٗزِتھ یہِ نوجوان یہِ اوس نہٕ باسان کُنہِ طریٖقہٕ یہِ آسیا قٲتِل یہِ اوس تیوٗتاہ شریٖف. تھانے دار سے کہا کہ حضور آپ میرے ساتھ میرے گھر تشریف لے چلے میں اعلیٰ قتل اور سریپائی دونوں کی نشاندہی کروں گا. أمۍ ووٚن أمِس تھاندارَس دوٚپنَس ژٕ یہِ مےٚ سۭتۍ میون گرٕ بہٕ ہاوَے ژےٚ تٔمۍ سٕنٛدۍ اوزار کَتہِ چھِ یا تٔمۍ سُنٛد سُہ کَلہٕ زنٛگہٕ ونٛگہٕ کَتہِ چھِ بہٕ کَرے تَمِچ نِشاندہی بہٕ ہاوَے ژےٚ. تھانے دار نوجوان کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ رسید کرتے ہوئے گر جا. تھاندارن لگٲو أمِس نوجوانَس بٕتھِس چپاتھ تِژھ یہِ پیوٚو پتھر. مذاق کرتے ہو دوٚپنَس ژٕ چھُکھا مذاق کران مےٚ سۭتۍ. نوجوان نے دل برداشتہ لہجے میں جواب دیا کہ جناب میں مذاق نہیں کر رہا ہوں. دَپان أمۍ نوجوانن دوٚپُس أمۍ ووٚنُس بڑٕ مایوٗسی سان أمۍ دوٚپُس بہٕ چھُسے نہٕ یہِ مذاق کران کینٛہہ. تھاندارَس ووٚنُن دوٚپنَس بہٕ چھُسے نہٕ مذاق کران کینٛہہ غمگیٖن آوازِ منٛز ووٚننَس. آپ مجھے میرے گھر تو لے چلیے دوٚپنَس ژٕ نہِ مےٚ پنُن گرٕ. تھانے دار نوجوان کو ساتھ لے کر اس کے گھر پہنچے. أمۍ تھاندارن دوٚپ چلو وۄنۍ نِمہون یہِ تُلُن تہٕ نیوٗن پنُن مطلب أمۍ سُنٛدٕے گرٕ أمِس نوجوان سُنٛد. تو نوجوان کی نشاندہی پر گڈھے میں سے وہ تھیلا برآمد کیا گیا. دَپان نوجوانن ہووُکھ دوٚپُن مےٚ کَتٮ۪ن کوٚر یہِ دفن تہٕ ہوونیوکھ تَتہِ درٛاو سُہ ٹھیلہٕ اکھ جس میں سریپایے رکھے ہوئے تھے یَتھ منٛز کَلہٕ تہٕ تِم زنٛگہٕ ونٛگہٕ آسہٕ. نوجوان نے تھانے دار سے مخاطب ہو کر کہا کہ حضور مقتول کا سر. نوجوانن دوٚپنَس تھاندارس کوٚرُن یہِ ٹھیلہٕ دوٚپنَس یہِ چھُ ییٚمِس مےٚ قتل کوٚر تٔمۍ سُنٛد کَلہٕ چھُ یہِ کہِ. تو آپ نے ملاحظ فرما لیا اب آلاتِ قتل باقی ہے. أمۍ دوٚپُس دوٚپنَس وۄنۍ دیُتُتھ ژےٚ وۄنۍ چھِ تٔمۍ سٕے ییٚمہِ سۭتۍ یہِ قتل کوٚرُن تِم آلات تہِ دِ وۄنۍ. ان میں سے ایک آلہ تو میری بیوی ہے. دوٚپنَس اَمہِ منٛز چھِ اکھ آلہ میٲنۍ خاندارِنۍ تہِ. جسے آزمانے کے لیے میں نے یہ ڈھونٛگ رچایا. یہِ آزماونہٕ خٲطرٕ ٲس مےٚ یہِ مطلب یہِ کوٚر مےٚ یہِ سورُے یہِ ڈھونٛگ کوٚر مےٚ تَندی مےٚ دوٚپ بہٕ آزماوَن پَنٕنۍ خاندارِنۍ. دوٗسرا آلہ آپ کا وہ مُخبر ہے. دوٚیِم آلہ چھُ تُہُنٛد سُہ مُخبر یُس مےٚ دوس اوس. جو آزمائے بغیر میں نے دوست بنایا یُس بنایا تھا یُس مےٚ آزماونہٕ بغٲرٕے دوس اوس بنومُت. اب تھانے دار سمجھ گیا کہ یہ سارا قصہ محض آزمائش کا تھا. وۄنۍ توٚر سورُے فِکرِ أمِس تھاندارن دوٚپُن نہ سا یہِ سورُے قصہٕ اوس یہِ اوس نہٕ قتل وتل کِہینۍ یہِ ہسا اوس صرف آزمایش أمِس آزماوُن میون یہِ خاندارِنۍ کِژھ چھُ تہٕ میون یہِ دوس کیُتھ چھُ.
بچوں اسی کے ساتھ ساری یہ لیسن ختم ہوئی. کل ہم اس کی سوالات کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.